अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर और आफिया नासिर ने। नावल का नाम है अंगना फूल खिलेंगे। मुसन्निफ़ा है राहत जबी और आप सुनेंगे किस्त नंबर 10। इरम अपने कमरे में आई तो उसका मोबाइल बज रहा था। वसीम का नंबर देखकर वो ठिठक गई। याद आया उसने वलीमे में क्या कहा था। क्या है, ये तो पीछे ही पड़ गए हैं। हल्की सी झंझलाहट में तजस्सुस की आमेजिश थी। अब क्या कहेंगे। हेलो। दूसरी बार बेल आई तो उसने कॉल रिसीव कर ली। उसके मोहतात से अंदाज पर वसीम को हंसी आ गई। इरम को समझ में नहीं आया कि वो हंसा क्यों। आपकी हंसी इतनी भी खूबसूरत नहीं है, वो चिढ़ गई। आई एम सॉरी, वसीम संभला। मैंने बस ये बताने के लिए कॉल की थी कि मैंने घर में बात कर ली है। कौन सी बात? इरम के वहम गुमान में भी ना था। शादी की बात। वसीम झंझला गया। जो बात उसके लिए इतनी अहम थी, इरम के लिए आम क्यों थी? इरम के हाथ पैर सुन्न हो गए। हो सके तो तुम भी घर में जिक्र कर दो, सब ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएंगे। मैं क्यों करने लगी? आप मोहब्बत करते हैं, मैं तो नहीं। अल्लाह रे, ऐसी साफ कोई। वसीम का दिल चाहा अपना सर पीट ले। ठीक है, ये जुर्म हमसे ही सरजद हुआ है तो इतनी इनायत कीजिए, अपनी सोचों में थोड़ी जगह दे दीजिए। उसने बेहद बेचारगी से इस्तदा की। मुझे किसी के बारे में नहीं सोचना, ये फ़ैसला अम्मी अब्बू का है। जो मेरा नसीब बनेगा वही मेरी सोचों का महवर होगा। माँ ने एक बात घुट्टी में घोल कर पिला रखी थी, कभी भी गैर मर्दों के ख्यालों से अपनी सोचों को आलूदा ना करना। ये मुसलमान लड़कियों का शेवा नहीं होता। बहुत खुश नसीब होगा वो, वसीम ने ज़ेरे लब कहा। बस इतना बता दो, मुझे नापसंद तो नहीं करती हो? अब ऐसा भी नहीं है। इरम ने जल्दी से काल ही काट दी और धब से बैठ के किनारे पर बैठ गई। चेहरा तिमतिमा रहा था, धड़कनें अलग बेतरतीब थीं। तभी मैसेज आ गया। तो फिर मैं हाँ समझूं? इरम को हंसी आ गई। बहुत ही ढीठ इंसान था। इरम ने जवाब नहीं दिया। नताशा कौन? नादरा ने हैरत से पूछा। आपको वो याद नहीं है? सानिया ने जल्दी से तस्वीरें निकाल कर दिखाईं। बहुत अच्छी फैमिली है, इकलौती है और उसे वसीम भाई बहुत पसंद आए थे। सानिया जोश में बताने लगी। ज़रा मुझे भी दिखाना। दादी ने मोबाइल हाथ में लिया। क्लोज़अप करवा करवा के नताशा का एक्सरे किया और आखिर में कमाल तबसरा दागा। मेकअप की दुकान है, नाक मोटी है, माथे पर 3 लकीरें हैं, मतलब हर वक्त तेवरी चढ़ाई रखती है। फिर मोबाइल सानिया को थमा दिया। इससे तो कहीं अच्छी इरम है। सानिया ने ताव खाकर दादी को देखा। वसीम भाई से पूछ लो वो क्या चाहते हैं, राबिया ने मध्यम लहजे में कहा। तुम्हारे सामने तो बात हुई है, वो भी नताशा को पसंद करने लगे हैं। एक ही मुलाकात में? राबिया ने हैरत से पूछा। हाँ भाई, मोहब्बत पहली नज़र में भी हो जाती है। सानिया ने गोया बात ही ख़त्म कर दी। अम्मी फिर चलें लड़की देखने? इतनी जल्दी? नादरा के हाथ पांव फूल गए। मैं भी जाऊंगी, आखिर मेरे इकलौते पोते की बात है। दादी ने रंग में भंग डाली। ओफो दादी, आपको कहाँ घसीटते फिरेंगे, अभी तो बस अम्मी को उनकी फैमिली से मिलवाना है। मेरा पोता यतीम नहीं है, एक अदद बाप भी रखता है। दादी तुनक कर बोली। उससे तो मशवरा कर लो। नादरा ने कुछ कहना चाहा, सानिया ने इशारे से खामोश करवा दिया। नादरा को लगा सानिया के जहन में कुछ पक रहा है, तभी खामोश हो गई। राबिया को बच्चों की वजह से घर जाना पड़ा। वसीम को भी वापस जाना था, वो चला गया। किचन में रात के खाने की तैयारी हो रही थी। बेटा और बहू इतने दिनों के बाद वापस आए थे। आसिया को लगा उन्हें कुछ एहतमाम करना चाहिए। उबैद तसल्ली से लाउंज में बैठा टीवी देख रहा था। उबैद, सानिया को कॉल करो, अब आ भी जाए। इरम को अपनी बेचैनी थी। सहेली ने कुछ भी नहीं बताया था, क्या क्या खाया, कहाँ कहाँ सैर की, तस्वीरें कैसी बनवाईं। अच्छा, उबैद ने कुछ सोचा। मैं खुद ही ले आता हूँ, साथ में सबसे मिल भी लूँगा। ये भी ठीक है। तुमने कुछ खास खाना है तो बता दो, इरम ने वापस मुड़ते हुए पूछा। मेरा ख्याल है पहले ही खासा एहतमाम हो गया, उबैद ने खुशबुओं से अंदाज़ा लगाया। सानिया नादरा को तस्वीरें दिखा रही थी। सानिया, ये तू है? जीन्स पर लंबा कोट पहने, खुले बालों में हंसते सुर्ख चेहरे के साथ वो माँ को किसी ड्रामे की खूबसूरत हीरोइन लग रही थी। उबैद तुझे ऐसे कपड़े पहनने देता है? हाँ, उसकी क्या मजाल मुझे रोके, मैंने कहा मुझे शौक़ है, सानिया ने फ़ख्र से बताया। सानिया, तुम कितनी खुशनसीब हो। उन्होंने रश्क से बेटी को देखा। ये खुशनसीबी मेरी कोशिशों से मुकद्दर हुई है, आप लोगों की तरह तकदीर पर शाकिर होकर नहीं बैठ गई थी, सानिया ने जताया। इसीलिए कह रही हूँ, वसीम भाई की शादी नताशा से हो गई तो उनकी भी किस्मत बदल जाएगी। इकलौती औलाद है, साहिबे जायदाद है, जहेज़ में ही न जाने क्या कुछ लाएगी। ये जो वसीम भाई की आधी तनख्वाह प्लाट की किस्त में निकल जाती है,
क्या पता जहेज में प्लाट या घर ही दे दें। हैं, इतने अमीर हैं? और नहीं तो क्या झूठ बोल रही हूँ। उसने मोबाइल एक तरफ रख दिया। तो फिर वो हम गरीबों में रिश्ता क्यों करेंगे? क्योंकि उनकी बेटी वसीम भाई पर मर मिटी है। और यह सच भी था। नताशा की जब से वसीम से बात हुई थी वो निहाल ही हो गई थी। वसीम का नरम लहजा, रख रखाव वाला अंदाज नताशा के दिल में खुप गया था। उनके ख़ानदान के मर्द तो गुस्से के बहुत ही तेज़ थे। जितना पैसा था उतना ही तीखा मिजाज था। अच्छा, उनको ताज्जुब न जाने क्यों हुआ। दादी को ये सब मत बताना, उन्होंने कहना है लड़की बहुत तेज़ है। सानिया ने मुंह बनाया। नादरा ने कहना चाहा, बात तो कुछ ऐसी ही है, मगर खामोश रहीं। कल नताशा के घर चलेंगे, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। चुपके से जाकर उसका घर बार देख आएँ, ख़ानदान से मिल लें। अच्छा, तुम्हारे अब्बा से बात करती हूँ। अम्मा, सानिया झिंझला गई। अब्बा ने कह देना है दादी को भी लेकर जाएं। अभी किसी को नहीं ले जाना। अभी तो सिर्फ मिलने जाना है, बाद में सबको ले जाएंगे। तुम्हारी दादी से क्या कहेंगे? आपका बीपी हाई हो गया है। हैं? नहीं तो। नादरा ने घबराकर नब्ज़ पर हाथ रखा। अम्मा, सानिया को हंसी आ गई। अच्छा समझ गई। बस अपनी बादामी गुरगाबी ना पहनिएगा, वरना दादी को शक हो जाएगा कि किसी खास जगह जा रहे हैं। बेटे की होने वाली ससुराल जाऊंगी तो अच्छी तरह तैयार होकर ही जाऊंगी। वो बुरा मान गई। चलें फिर, दादी को पहले ही कमरे में शिफ्ट कर देंगे। बाहर से उबैद की आवाज़ आई। वो दादी को सलाम कर रहा था। लगता है उबैद तुम्हें लेने आ गया है। नादरा जल्दी से खड़ी हुई। मैंने कहा भी था कि रात यहाँ रुकूंगी। सानिया ने मुंह बनाया। अच्छा, ज़्यादा नखरे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। उसने चलने को कहा तो चली जाना, सुबह दोबारा आ जाना। नादरा के कहने पर सानिया ने अस्बात में सर हिला दिया। सानिया ने जल्दी से मेकअप किया, ज्वेलरी पहनी। दादी को देखा, वो शोरबे में पका जौ का दलिया खाकर खराटे ले रही थी। सानिया पहले ही उन्हें बता चुकी थी कि अम्मा का बीपी गड़बड़ कर रहा है, उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना है। शबीर को भी कॉल करके कह दिया था घर आ जाएं, दादी अकेली हैं। तभी सानिया का मोबाइल बजने लगा। उसने इस डर से फ़ौरन कॉल काट दी कि दादी की आंख ना खुल जाए। दूसरी तरफ वसीम था। उसे जल्दी में बस इतना ही बताया, आपके रिश्ते की बात करने जा रहे हैं। उस पर गोया शादी मर्ग की कैफियत तारी हो गई। तुम्हारे अब्बा को बता देते। नादरा अब भी मतज़ब्ज़ब थी। सारी ज़िंदगी अब्बा ने आपको कुछ बताकर किया है। अभी फुप्पो की तरफ जाकर ऐलान कर देंगे, और मैं अभी किसी को भी बताना नहीं चाहती। नादरा तो यूँ भी सानिया की हर बात पर आमीन कहती थी। उनके नज़दीक सानिया इस घर में सबसे अक्लमंद थी। इस तरह वो खुशी में शायद मत मारी जाती है। तभी वसीम ने एक के बाद एक मैसेज इरम को कर दिए। तुम मेरी मोहब्बत का खूबसूरत चेहरा हो, पहला एहसास हो। पहली बार इरम का दिल गैर महसूस अंदाज में धड़का। तुम्हारी एक झलक देखने को छत के कितने चक्कर लगाता था। घर आते हुए सारा रास्ता दुआ करता कि पहला दीदार तुम्हारा हो, और जब कभी ऐसा होता तो लगता ईद हो गई है। या अल्लाह, इतने छिछोरे लगते तो नहीं। इरम बौखला सी गई। जानता हूँ तुम जवाब नहीं दोगी, फिर भी इस लम्हे सब कह देना चाहता हूँ ताकि जब घर वाले तुमसे तुम्हारी राय पूछें तो तुम्हारे पास हाँ में जवाब हो। ये तो पक्के ही हो गए हैं। इरम ने पहली बार संजीदगी से सोचा, क्या उसके घर वाले इरम के लिए वसीम के रिश्ते को मान जाएंगे? अंदर कहीं एहसास था कि नहीं, उसके घर वाले सानिया के घर वालों को पसंद नहीं करते थे। तो फिर उबैद की दफ़ा क्यों माने? वहाँ गुंजाइश क्यों निकली? जवाब सीधा सा था। सानिया ने ब्याह कर इस घर में आना था, और इरम, उसे वसीम के घर जाना था। सारी ज़िंदगी उनके साथ गुजारनी थी। इरम कुछ बेचैन सी हो गई। वसीम अच्छा था, उससे मोहब्बत भी करता था, मगर कुछ था जो इरम के जज्बात को उसकी तरफ मुड़ने से रोक देता था। कुछ था जो हाथ पकड़ लेता था। प्यारी लड़की अनजान रास्तों पर कदम नहीं रखते। इरम ने कदमों में गिरे सफ़ेद फूलों को देखा। वह कब से उस बेल के साथ छेड़खानी करती गहरी सोच में गुम थी। तभी हल्की सी मैसेज टोन उभरी। इरम ने गहरी सांस लेकर मैसेज खोला। तैयार हो जाओ, पहले रब से तुम्हें मांगा था, अब तुम्हारे घर वालों से मांगने आ रहे हैं। मोबाइल इरम के हाथ से गिरते गिरते बचा। ऐसे कैसे? उसने बौखलाकर दोनों घरों की मुश्तरका दीवार को देखा। कम से कम सानिया को पहले घर में बात तो करनी चाहिए थी। उबैद की कॉल उस वक्त आई जब टैक्सी नताशा के घर के पास रुकने वाली थी। क्या ही अच्छा हो कि जब मैं घर आऊँ तो तुम्हारा खूबसूरत चेहरा मेरे सामने हो। वह कल उबैद के साथ नादरा के कहने के बावजूद नहीं गई थी। हालांकि उसका इरादा नहीं था, मगर जब उबैद सामने आया तो कह दिया, आज तो यहीं रुकूंगी। इतनी कुर्बत के बाद दूरी भी तो ज़रूरी थी। उबैद थोड़े पसोपेश के बाद मान गया था। छुट्टी ख़त्म होने के बाद वो पहले दिन ऑफिस गया था। आज तो मुमकिन नहीं, सानिया ने बेनियाजी से जवाब दिया। अब तुम मुझे गुस्सा दिला रही हो। उबैद बुरा मान गया। मुझ पर गुस्सा करोगे?
सानिया ने नाज से पूछा और यही मान उबैद को तोड़ देता था। तुम जानती हो नहीं कर सकता, इसीलिए तुम्हें मेरा कोई एहसास नहीं। बेबस लहजा। क्या हो गया है उबैद? अपने घर वालों को इतना याद कर रहे थे, अब 4 दिन उनके साथ रह लो। सानी, अपने बीमार शोहर पर रहम करो, वो बिलबिलाया। बीमार? क्या हुआ? सानिया बेचैन हो गई। नादरा ने चौंक कर सानिया को देखा। बीमार है मोहब्बत, उबैद ने बरजस्ता कहा तो सानिया बेसाख्ता हंसी। नादरा ने चुटकी काटी। टैक्सी रुक गई थी और ड्राइवर उनके उतरने का मुंतजिर था। तुम्हारा इलाज घर आकर करूँगी क्योंकि अभी जल्दी में है, वसीम भाई के लिए लड़की देखने आए हैं। सानिया ने अपनी तरफ का दरवाज़ा खोला। ओह, तो उसके भी वारंट जारी होने वाले हैं। बस यही समझ लो। टैक्सी को फारिग करके मुड़ी तो नादरा हक्का बक्का बड़े से गोल्डन ब्राउन गेट को देख रही थी। ये तो बहुत बड़ा घर है, अभी अंदर तो चलें। उनकी आमद की इत्तला थी। मुलाजिम प्रोटोकॉल के साथ अंदर ले गया। वसीओ अरीज लॉन के बाद शानदार फर्नीचर से सजा ड्राइंग रूम। नादरा बेचैन सी हो गई, जबकि सानिया यूँ बैठी थी जैसे यहाँ आती जाती रही हो। हमारा तो छोटा से घर है, ये लोग मान जाएंगे। जब बेटी मान गई तो किसी की क्या मजाल एतराज़ करे। सानिया ने बेनियाजी से जवाब दिया। अजीब ही ज़माना आ गया है, लड़कियां खुद ही बर ढूंढ लेती हैं। नादरा बड़बड़ाई। सानिया ने तड़प कर उन्हें देखा। अम्मा, लड़कियों को भी अपनी पसंद के इजहार का इतना ही हक है जितना लड़कों को। तब अम्मा को याद आया अपनी बेटी ने भी यही किया था, तो चुपकी हो रही। तभी नताशा अपने माँ बाप के साथ आ गई। इरम को एक मासूमाना सी बेचैनी लाहक होने लगी। खुद को कितना भी रोकती समझाती, एक शख्स इतनी चाहत से उसे मांगने आ रहा था। ये कैसे मुमकिन था कि उस पर इस चीज़ का असर ना होता। कभी सोचती माँ को बता दे। आसिया जो मामूल के अंदाज में अपने कामों में मसरूफ़ थी, फिर ख्याल आता सानिया को बताना चाहिए या कम अज़ कम उसे कॉल कर ले। अब खुद से बात करते हया आड़े आ रही थी। कपड़े बदल लूँ? अलमारी खोलकर कितनी ही देर सोचा। नहीं, कौन सा पहली बार देख रहे हैं। फिर भी लाशऊरी तौर पर हुलिया दुरुस्त कर लिया और शाम की चाय पर एहतमाम करने लगी। दिल कुछ उथल पुथल सा था। इरम, आज चाय नहीं मिलेगी? आसिया ने किचन में झांका। इरम कबाब फ्राई कर रही थी। बस अम्मी, अभी बनाती हूँ। वो कह न सकी मेहमानों का इंतज़ार कर लें। उसे कौन सा हतमी वक्त पता था, क्या पता रात का इरादा हो। वाह भाई, बड़ी खुशबुएं आ रही हैं। उबैद ने किचन में झांका। बस ये तुम्हारी बहन कुछ एहतमाम में लगी है। आसिया मुस्कुराई। मैं तो समझी तुम सानिया को लेकर आओगे। इरम ने नज़रें चुराईं। क्यों भाई, सानिया को इस घर का रास्ता भूल गया है? उबैद ने छेड़ा। भाई, वो अब इस घर की बहू है, इरम की सहेली नहीं जो छत फलांग कर आ जाएगी। आसिया ने कहा तो उबैद ने सर हिलाया। इरम ने भाई का चेहरा देखा। ये कैसे मुमकिन है कि सानिया ने उबैद से मशवरा ना किया हो? उसे आना तो था। इरम का दिल धड़का। फिर वो लोग वसीम के लिए लड़की देखने चले गए। बस एक लम्हे को ध्यान भटका, कबाब घी में गिरा और छींटे उसके हाथ पर। सिसकारी सी मुंह से निकली। आसिया ने तड़प कर हाथ पकड़ा, साथ ही चूल्हा बंद कर दिया। उफ, ये क्या कर लिया? ध्यान कहाँ है तुम्हारा? ध्यान ही तो भटका था अम्मी, ना जाने क्यों उसे रोना आ गया। कुछ नहीं हुआ, मामूली सा है। यहाँ बैठो, मैं क्रीम लगा देता हूँ। उबैद ने जल्दी से उसे बिठाकर केबिन खोलकर क्रीम निकाली। न जाने क्यों इरम को रोना आए जा रहा था। क्या हुआ मेरी जान? इतना सा तो तुम अक्सर ही चला बैठती हो और उफ तक नहीं करती, अब क्यों इतना रो रही हो? आसिया परेशान सी होकर उसका चेहरा साफ करने लगी। ध्यान से काम किया करो ना, न जाने कहाँ छींटा गिरा था। उबैद ने सारे हाथ पर ही लेप कर दिया। बहुत ध्यान से करती रही हूँ, बस ज़रा सी बेध्यानी हुई कि चोट लगवा बैठी। वो हाथ छुड़ाकर वहाँ से भाग गई। उबैद ने परेशानी से उसे जाते देखा। सिर्फ हाथ नहीं चला, बात कुछ और भी है। कहीं आपने उसे किसी बात पर डांटा तो नहीं? मैं क्यों डांटूंगी, वो तो ऐसा कोई मौका ही नहीं देती। आसिया ने बेचैनी से कहा था। अभी वापसी का सफ़र शुरू हुआ था कि वसीम की कॉल आ गई। बेचैनी देखें, सानिया ने माँ को देखा। वो अभी तक नताशा के घर वालों के रवैये, बल्कि बाइखलाक रवैये, उन्हें दिए गए प्रोटोकॉल और उनके साथ भिजवाए गए तोहफ़ों में अटकी थी। उन्होंने अभी रिश्ते की बात भी नहीं की थी कि नताशा के वालिद ने छूटते ही कह दिया, हमें अमीर गरीबी से कुछ लेना देना नहीं। अल्लाह का शुक्र है, हमारे पास अपनी बेटी को देने के लिए बहुत है। बस अहम है तो ये कि हमारी बेटी को कैसा लड़का पसंद है। नताशा की वालदा उन सोने के जेवरात का जिक्र करती रहीं जो उन्होंने नताशा की सास और नंदों को देने के लिए बनवा कर रखे थे। मुबारक हो वसीम भाई। बात पक्की हो गई? वसीम ने बेचैनियों बेकरारी से पूछा। इतनी जल्दी? लड़की वाले हैं, कुछ सोचने के लिए वक्त तो लेंगे। सानिया हंसी। सोचने की क्या ज़रूरत थी? वो झंझलाया। फ़िक्र ना करें, जवाब मस्बत ही होगा। और हमने कौन सा बाकायदा रिश्ता डाला है, अभी तो बस कान में बात डाली है। तो फिर मुबारकबाद किस बात की दे रही हो? वसीम ने बिगड़ कर काल काट दी। सानिया मुतहैयर रह गई, फिर झंझलाकर माँ की तरफ मुड़ी। ये तो अभी से मजनू बन गया है अम्मा,
منگنی کر دینا بس, شادی 2 سال نہ کرنا. مجھے تو لگتا ہے جہیز میں گاڑی بھی دیں گے. ٹیکسی رکشے سے جان چھوٹ جائے گی. نادرہ الگ ہواؤں میں تھی. ثانیہ نے ضد ہو کر سیٹ سے ٹیک لگا لی. بس بہت ہو گیا سبحان. سعدیہ کی بگڑی ہوئی غصہ بھری آواز پر وہ ٹھٹک کر رکا. شاید وہ اپنے بیٹے کے لیے نگٹس فرائی کر رہی تھی. کچن سے آتی خوشبو بتا رہی تھی. وہ لاشعوری طور پر رکا. آخر میں کب تک یہاں بیٹھ کر تمہاری بیمار ماں اور بھتیجے کو سنبھالوں؟ اس کی کن پٹی کی رگ ابھر کر معدوم ہوئی. 10 دن, وہ زیر لب بڑبڑایا. سعدیہ 2 ماہ سے پاکستان میں تھی. سارا وقت میکے میں گزارا. وہ محض شوہر کو راضی کرنے کو چند دن کے لیے بچوں کے ساتھ سسرال آئی تھی کہ بی بی جان کی طبیعت خراب ہو گئی. 3 دن رکنے کا ارادہ تھا, 10 دن رکنا پڑ گیا. تمہاری بیمار ماں میری ذمہ داری نہیں ہے. بچے بھی بے چین ہیں. ماما ابھی مجھے واپس نہیں جانا. پاس موجود بچے نے انگریزی میں احتجاج کیا. جواب میں شاید آنکھیں نکالی گئی تھی. تبھی بچے نے چپ سادھ لی. تمہیں شوق ہے تو واپس آ کر خود سنبھالو. میری ٹکٹ کٹوا دو. غالباً غصے میں کال کاٹ دی تھی. فیضان, تمہارے چھوٹے بہن بھائی میری ذمہ داری نہیں ہے. اگر تمہیں باہر جانا ہے تو میں اور میرے بچے ساتھ جائیں گے. برسوں پہلے یہی بات بڑی بھابھی نے بھی کہی تھی. اس نے ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کی اور خاموشی سے آگے بڑھ گیا. ماں کے کمرے کا دروازہ بند تھا. اس نے آہستہ سے کھولا. لگژری بیڈ پر وہ نحیف و نزار وجود آنکھیں موندے پڑا تھا. بے حد کمزور, جھریوں زدہ چہرہ. 7 اوپر تلے کے بچوں کی ماں, 60 سالہ وجود جس نے اپنی عمر کے 40 سال ان 7 بچوں کو پروان چڑھانے اور انہیں اپنے قدموں پر کھڑا کرنے میں لگا دیے. پہلے 20 سال تو شوہر کی رفاقت نصیب ہوئی. بیوگی کے بعد وہ تنہا ان کے لیے کھڑی رہی. اب ان 7 کے پاس ماں کے لیے وقت نہیں تھا. وہ جو اپنے بیوی بچوں کا مستقبل سنوارنے کو ایک ایک کر کے دیار غیر کو سدھار گئے. بیٹیاں اپنے اپنے گھروں کی ہو گئیں. ان کے اپنے اپنے سسرال کے جھمیلے تھے اور بہوؤں کی وہ ذمہ داری نہ تھی. کمرے میں شبنم نہ تھی. شاید وہ انہیں سوتا دیکھ کر کسی کام سے چلی گئی تھی. وہ خاموشی سے دروازہ بند کر کے واپس مڑ گیا. سعدیہ کی ٹکٹ تم نے کروائی ہے؟ رات کو سبحان نے پوچھا. بھابھی اور بچے بے چین ہو رہے تھے تو میں نے کروا دی. کافی پھینٹتے ہوئے اس نے سادگی سے جواب دیا. کچھ دن رہنے دیتے. بی بی جان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی. نہ جانے کیوں سبحان شرمندہ ہو گئے. کوئی بات نہیں بھائی, یہاں یہ سب چلتا رہتا ہے, میں دیکھ لوں گا. اسے زیادہ بات کرنے کی عادت نہ تھی, اس لیے کال کاٹ دی. کھانے کی میز پر وہ دونوں بیٹھے تھے, چپ گمسم, ایک دوسرے سے الگ, اپنی اپنی سوچیں, اپنے اپنے مسائل. کچن سے گرم پھلکا لاتی شبنم نے تعصب سے سر ہلایا اور پھلکا عفان کی پلیٹ میں رکھ دیا. تبھی وہ چونکا. اسی لمحے بی بی جان نے نظر اٹھا کر بیٹے کو دیکھا. ان کی نگاہوں میں بلا کی خفگی تھی. اب مجھ پر کس بات کا غصہ ہے؟ عفان کی براؤن آنکھوں میں بیزاری در آئی. اچھی طرح جانتا تھا اب سارا نزلہ اسی پر گرے گا. شبنم بھی تماشا دیکھنے کو کھڑی ہو گئی. وہ 25-26 سالہ صاف ستھری مناسب خد و خال والی سانولی سی لڑکی تھی. پچھلے 3 سال سے اس گھر سے وابستہ تھی. پہلے ماں کے ساتھ آتی, ماں کی وفات کے بعد اکیلے آنے لگی تھی. تمہیں سعدیہ کا ٹکٹ کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ ریشم کی کڑھائی والا سفید دوپٹہ اوڑھے ہاجرہ بیگم کی آواز ان کے وجود کی طرح کمزور اور لاغر نہیں تھی. دبنگ لہجہ, بلند آواز. نوالا توڑتے عفان نے گردن موڑ کر شبنم کو دیکھا اور بھویں اچکائیں جیسے پوچھ رہا ہو, تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ شبنم فوراً وہاں سے کھسک لی. وہ بیچاری میرے گلے لگ کر روتی ہوئی گئی ہے. اوہ, عفان نے بنا آواز کے ہونٹ سکیڑے. کہہ رہی تھی بی بی جان, میں تو جانا نہیں چاہتی تھی, مگر عفان ہمیں یہاں زیادہ دن برداشت نہیں کر سکتا. عفان نے ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ انہیں دیکھا. جب بھی یہاں کوئی رہنے آتا ہے تم ان کے ساتھ یہی سلوک کرتے ہو. سبحان کے بچے مانی کے ساتھ کتنا خوش تھے. مانی کا بھی دل لگا ہوا تھا. آنے والوں کو ایک دن جانا ہی ہوتا ہے. آپ خوامخواہ خود کو بے وقوف بنانا چھوڑ دیں. بی بی جان کی رنگت متغیر ہو گئی. اسی بات پر خوش رہیں کہ وہ جاتے ہوئے آپ کے گلے لگ کر رو رہی تھی. عفان کے لہجے میں تلخی تھی. وہ مزید کچھ بول نہ سکیں. کچھ باتیں انکہی رہ جائیں تو اچھا ہے. ان کا بیٹا سچا بھی تھا اور کڑوا بھی. کچھ پردے ضروری ہوتے ہیں. بی بی جان نے چپ سادھ لی. میں مانی کو دیکھ لوں, وہ بھی محض ماں کے احترام میں کھانا ادھورا چھوڑ گیا. وہ سچا بھی تھا اور کڑوا بھی, اور ماں کا بڑھاپا اتنی کڑواہٹ برداشت نہیں کر سکتا تھا. یہ کیسا دھوکہ تھا؟ کس بات کا بدلہ تھا؟ ہاتھ سے کہیں زیادہ جلن دل اور دماغ میں تھی. میں تو آگے نہیں بڑھی تھی, سب اس نے خود کیا تھا. پھر اس کا دماغ پھٹنے والا ہو گیا. موبائل پر کال آنے لگی. ارم نے گردن گھما کر سائڈ پر پڑے موبائل کو دیکھا. وہ اب بھی مجھے کال کر رہا ہے. احساس توہین سے ارم کا چہرہ سلگنے لگا. نہیں ارم, کمزور نہیں پڑنا. اس نے تمہاری عزت نفس کو ٹھیس پہنچائی ہے اور اب یہی دیکھنے کو کال کر رہا ہے. اس نے غصے سے یس کے آپشن کو ٹچ کیا. فرمائیے.
इरम, ये क्या बात हुई? सोचने का वक्त क्यों लिया? मैं कोई अजनबी था? वसीम ने छूटते ही पूछा। इरम का दिमाग गुस्से से माऊफ सा हो गया। आप खुद को समझते क्या हैं? कोई लड़की आपके सस्ते जज्बों की पजीराई ना करे तो आप इस तरह बदला लेते हैं। अना पर ज़रब पड़ती है। वो फट पड़ी। क्या हुआ? अगर एक बार आपकी इस हरकत के बारे में उबैद को बता दूं तो सोचे अंजाम क्या होगा। चांद छिड़कता है वो मुझ पर। मेरी तौहीन का बदला नहीं लेगा। लेकिन इरम आपकी तरह कमज़र्फ नहीं है। इरम, मैंने तुम्हें बताकर रिश्ता भेजा था। इसमें कोई कबाहत थी तो तुम मुझे रोक देती, और अगर कोई एतराज़ था तो तुम्हारे घर वालों ने सोचने का वक्त क्यों मांगा? वसीम हैरान परेशान कुछ समझ ना पाया। आखिर इरम का रद्द-ए-अमल ऐसा क्यों है? रिश्ता आता तभी सोचने का वक्त मांगते ना वसीम साहब। कौन सा खेल खेल रहे हैं? एक बार भी नहीं सोचा मैं आपकी बहन की नंद हूँ? वसीम का दिमाग भग से उड़ गया। ये क्या कह रही हो? कोशिश करें मेरा आपसे आइंदा कोई सामना ना हो, वरना बहुत बुरा होगा। इरम ने काल ही नहीं काटी थी, पावर्ड ऑफ भी कर दिया था। वसीम शशतर सा बंद मोबाइल को देखता रहा, फिर तेज़ी से सानिया का नंबर मिलाया। हेलो वसीम भाई, अब बस भी करें, कोई बात होगी तो बता दूंगी। तुम लोग रिश्ता लेकर कहाँ गए थे? क्या मतलब? वो ठिठकी। वसीम ने अपना सवाल बुलंद आवाज़ में दोहराया। नताशा के घर। सानिया थोड़ा घबरा गई। कौन नताशा? नताशा मेरी दोस्त। इरम के अलावा भी तुम्हारी कोई दोस्त है? वसीम का दिल चाहा अपना सर पीट ले। इस बात का क्या मतलब है? तुम लोग रिश्ता लेकर इरम के घर नहीं गए? वो बुलंद आवाज़ में दहाड़ा। इरम के घर? इरम के घर क्यों जाना था? वो हकदक रह गई। वसीम का दिल चाहा वो अपना सर पीट ले। इतनी बड़ी गलतफहमी थी, ऐसा धोखा। कहीं जाने से पहले मुझसे तो पूछ लेती। पूछा तो था, नाम लिया था। नाम तो आपने भी नहीं लिया था। अब मेरी कौन सा एक ही सहेली है? वेट अ मिनट, आप इरम को पसंद करते हैं? पसंद? मैं उससे मोहब्बत करता हूँ सानिया। वसीम कराहा। सानिया का दिमाग माफ सा हो गया। वसीम गुस्से में चिल्ला रहा था। सानिया ने घबराकर कॉल काट दी। कान साएं साएं करने लगे। इरम में ऐसी ख़ास क्या बात है कि उससे मोहब्बत की जाए? एक लम्हे को उसने ताज्जुब और तहय्युर से सोचा। इरम जैसी लड़कियों को दादी पसंद कर सकती हैं, माएँ पसंद कर सकती हैं, मगर लड़के ऐसी लड़की को कैसे पसंद कर सकते हैं जो ना मावराए हुस्न की मालिक हो, जिसमें ना अदा हो ना स्टाइल। उसने तो इन्हीं चीज़ों से उबैद को अपनी तरफ माइल किया था। यही सब नताशा की ज़ात में था। तो फिर इरम? उसने अपनी बजती हुई कनपटियों को उंगलियों से दबाया। वो नहीं जानती थी कि नेकी, सादगी, खलूस और अच्छी नीयत इंसान के चेहरे से छलकती है। सफ़ेद पाकीज़ा सा हाला इंसान की शख्सियत का अहाता कर लेता है, जो नज़र वालों को नज़र भी आता है। वसीम को चैन ना आया तो राबिया को भी फ़ोन खड़का दिया। वो झट से यहाँ मौजूद। काश फूफो उसकी लगामें खींच कर ही रखती। सानिया दिल ही दिल में कुरलाई। हांडी चौक में फूटी थी। अब्बा और दादी, राबिया और वसीम की शादी, हमसे चोरी, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़। उफ़ उफ़। सानिया का दिल चाहा अपना सर पीट ले। मुझे क्या पता था? पता नहीं था तो मुँह उठाकर चल क्यों पड़ी? और दादी और बाप को पता ही नहीं और ये चल दी रिश्ता डालने। दादी के तख्त में गोया स्प्रिंग फिट हो गए थे, उछल उछल जाती। मुझे तो वो मेकअप की दुकान फैशनी परकटी वैसे ही अच्छी नहीं लगी थी। दादी के अलकाब नताशा सुन लेती तो वैसे ही बेहोश हो जाती। क्या चुनकर हीरा पसंद किया है मेरे पोते ने? कोई है उसका इरम के साथ मुकाबला? दादी ने निहाल होकर कहा। इरम का नाम लबों पर आते ही लहजे में बशाशत और चेहरे की रौनक वापस लौट आई। सानिया जल भुन गई। इरम दरमियान में कहाँ से आ गई? दरमियान में तो तुम नताशा को लाई हो। जाने से पहले वसीम से ढंग से पूछ तो लेती। अब उसने साफ कह दिया है शादी करूँगा तो इरम से, वरना नहीं करूँगा, राबिया ने बताया। वसीम के दिल से पछतावा न जाता था। इतना बड़ा ब्लंडर हो कैसे गया? काश खुलकर बात कर लेता, साफ नाम ले लेता। पता नहीं क्यों इतना यकीन था कि सानिया इरम के सिवा किसी और का नाम ले ही नहीं सकती। उफ़, इरम किस कदर हर्ट हुई होगी। उसे ये ख्याल ही मार रहा था। शबीर अलग तनफन करते फिर रहे थे। ये है इस घर में मेरी हैसियत। आपा ठीक कहती हैं, मुझे तो घर का कुत्ता बनाकर रखवाली के लिए रखा हुआ है। अब्बा इस तरह तो ना कहें, राबिया ने टोका। तभी वसीम की दोबारा कॉल आ गई तो राबिया ने स्पीकर पर ही ले ली। क्या हो रहा है? क्या होना है? इस शतूंगड़ी ने तो सब उलट पलट कर रख दिया है, दादी चमक कर बोली। सानिया ने दांत पीसे। मुझे नहीं पता अम्मा, अब्बा आप लोग अभी के अभी उबैद के घर जाएं, वसीम ने दो टोक लहजे में कहा। ऐसे कैसे? अब तक चुप साध कर बैठी नादरा मिनमिनाई। हम तो दूसरी के घर रिश्ता डाल आए हैं। शबीर ने खा जाने वाली नज़रों से बीवी को देखा। वो आपका मसला है, आप अभी इरम के घर मेरा रिश्ता लेकर जाएं।
ایسے کیسے اچانک چلے جائیں؟ وسیم بھائی آپ کو ذرا بھی احساس ہے وہ میری سسرال ہے؟ ثانیہ بدکی۔ دماغ ایسا معاف ہو گیا تھا کہ کوئی حل نہ سوچتا کہ کیسے اس لمحے کو ٹالے۔ تمہارے لیے مسئلہ نہ ہو اسی لیے کہہ رہا ہوں، وسیم بگڑ کر بولا۔ مسئلہ کیا ہونا ہے، کچھ سوچنے تو دیں۔ ثانیہ نے مدد طلب نگاہوں سے ماں کو دیکھا، وہ خود بولائی سی بیٹھی تھی۔ میں ارم کو بتا چکا ہوں۔ سب کے سب بری طرح چونکے۔ کیا مطلب، آپ اور ارم؟ ثانیہ کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ کچھ چھوٹے چھوٹے بے معنی سے لمحے نظروں سے گزرے تو تھے، مگر اتنی انڈرسٹینڈنگ، یعنی اس کی شادی کی آڑ میں یہ سب چلتا رہا۔ اب سمجھ میں آیا تمہاری اور عبید کی شادی اس طرح کھڑے پیر کیسے ہو گئی۔ نادرہ کو پیر جمائے کھڑے ہونے کے لیے نقطہ مل گیا جس پر اعتراض کیا، اٹھایا اور معاملے کو بگاڑا جا سکتا تھا۔ ہاں، پہلے تو ماں بیٹی اس رشتے پر راضی نہ تھی، کہاں ایک ہی دن میں شادی کے لیے بھی مان گئی۔ وہ تو ارم کا راستہ صاف کر رہی تھی۔ ثانیہ نے دہائی دی۔ دادی اور رابعہ نے تعصب سے انہیں دیکھا۔ ہائے، میری ناک کے نیچے میرا بیٹا لے گئی۔ جب بیٹی یہ سب کر رہی تھی تب تو اتنی تکلیف نہ ہوئی۔ دادی نے تعجب سے ناک پر انگلی جمائی۔ اب بیٹا پسند کی شادی کر رہا ہے تو اتنی آگ کیوں لگ رہی ہے؟ کاش دادی کا بڑھاپا دانت نہ لے کر جاتا، زبان لے جاتا، ثانیہ نے تڑپ کر سوچا۔ شبیر اور رابعہ نے فوراً اس بات میں گردنیں ہلائیں۔ نتاشا کا کیا ہوگا؟ وسیم بھائی وہ آپ سے محبت کرتی ہے، پھر اتنا امیر گھرانہ ہے، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ ثانیہ نے اپنی سی کوشش کی۔ میں اپنی زندگی خود بدل سکتا ہوں، تم اپنے گھر جاؤ، وہاں میرے رشتے کا ذکر کر دو تاکہ اماں ابا باقاعدہ پرپوزل لے کر جا سکیں۔ باقی رہی نتاشا تو وہ میرا مسئلہ نہیں ہے، وسیم نے حتمی انداز میں کہہ کر کال کاٹ دی۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہا ہے، یہی طریقہ ہے، یہی دستور ہے۔ مجھے تو ارم بہت پسند ہے۔ وسیم کی زندگی ہی نہیں، اس گھر کے حالات بھی بدل جائیں گے۔ کیوں شبیر؟ دادی کی آواز پر انہوں نے فوراً اس بات میں سر ہلا دیا۔ رابعہ دانستہ خاموش ہوئی۔ ثانیہ کے دانت پیسنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تھوڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی۔ آئی ایم سوری، میں تمہیں دھوکہ دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ان معاملات میں بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے۔ وسیم کے میسج کے جواب میں ارم نے تلخی سے سوچا۔ جواب دینے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، اسے اس سلسلے کو یہیں ختم کرنا تھا۔ ارم نے موبائل رکھ دیا۔ تبھی ہلکی دستک کے بعد عبید بھی آ گیا۔ کیسی طبیعت ہے؟ ٹھیک ہوں میں، اب تو درد بھی نہیں ہو رہا۔ اس نے شرمندگی سے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ اسے سب کے سامنے ایسا رد عمل نہیں دینا چاہیے تھا۔ تو بس پھر آ جاؤ، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ لوگ چائے پی لیتے۔ وہ تو پی لیتے، لیکن اس کے ساتھ جو اتنے سارے لوازمات ہیں وہ تمہارے بغیر کیسے کھاتے؟ عبید نے بے چارگی سے کہا۔ بھائی کی محبت پر اس کی آنکھیں نم ہونے لگیں۔ اس سے قبل کہ وہ کچھ بولتی اس کے موبائل پر بیل آنے لگی۔ ارم کی سادگی ہی تھی اور دل میں کھوٹ بھی کوئی نہ تھا، تبھی تو وسیم کا نمبر وسیم بھائی کے نام سے ہی محفوظ کر رکھا تھا۔ وسیم کی کال کیوں آ رہی ہے؟ عبید نے پوچھا۔ ایک لمحے کو ارم سن سی ہو گئی، کوئی جواب ہی نہ سوچا، پھر فوراً سنبھلی۔ ثانیہ کے پاس بیلنس نہ ہو تو وسیم بھائی کے نمبر سے کال کر لیتی ہے، لیکن وسیم تو یہاں نہیں ہے اور ثانیہ امی ابو کے پاس بیٹھی ہے۔ وہ الجھا، پھر غلطی سے لگ گئی ہوگی۔ ارم نے کال کاٹ کر موبائل دوسری طرف رکھ دیا۔ اور تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا ثانیہ آ گئی ہے؟ وہ جلدی سے اٹھی۔ ارم کسی بات سے ڈسٹرب ہو تو بتاؤ۔ نہ جانے کیوں عبید کو ارم کا رویہ عجیب سا لگ رہا تھا۔ ظاہر ہے کوئی بات ہوئی تو تم سے ہی کہوں گی۔ وہ مزمحل سا مسکرائی، لیکن ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ اب آ جاؤ ثانیہ سے مل لوں، ورنہ برا مان جائے گی۔ بھابھی بن کر اس کا مزاج کچھ زیادہ ہی نازک ہو گیا ہے۔ دیکھو اب تم میری بیوی کی برائیاں کر رہی ہو۔ جی نہیں، میں اپنی سہیلی کی شکایت لگا رہی ہوں۔ کوئی رونق نہیں تھی تم لوگوں کے بغیر، یہ تمہاری ساس بھی بولائی سی پھرتی تھی۔ دونوں کمرے میں داخل ہوئے تو توفیق صاحب کہہ رہے تھے۔ میز پر لوازمات رکھے تھے۔ ثانیہ اطمینان اور سکون سے ان لوازمات سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ حالانکہ جب گھر سے نکلی تھی تو اندر بھانبڑ جل رہا تھا، مگر اب وہ پرسکون تھی۔ اس کا کام رشتہ ڈالنا تھا، ضروری تو نہیں یہ لوگ وٹے سٹے پر راضی ہو جائیں۔ نادرہ نے بھی دبے لفظوں میں کہا تھا، حرج تو کوئی نہیں، وہاں بے ضرر سی ساس ہوگی تو یہاں بھابھی کے روپ میں ارم۔ بہت بے مروت ہو۔ ارم نے اپنے پسماندہ لہجے کو بشاشت کی اوڑھنی اڑھائی۔ آرام سے جا کر میکے بیٹھ گئی، میرا تو کوئی خیال ہی نہیں۔ وہ ثانیہ کے ساتھ بیٹھ گئی۔ تمہارا ہی خیال کر کے جلدی واپس آئی ہوں۔ ثانیہ نے غور سے ارم کو دیکھا، چہرہ بجھا، آنکھیں روئی سی۔ تمہیں کیا ہوا؟ ہاتھ جل گیا۔ ارم نے نظریں چرا کر ہاتھ سامنے کیا۔ دھیان کہاں تھا؟ زمانی لہجہ۔ تمہارے لیے اہتمام کر رہی تھی۔ عبید باپ کے پاس جا بیٹھا۔ میں نے بتایا تو تھا کہ ہم وسیم بھائی کے رشتے کے لیے جا رہے ہیں۔ ثانیہ نے دوبارہ ایک دم ارم کو دیکھا۔ وہ خاموشی سے اپنے ہاتھ کے زخم کو دیکھتی رہی۔ کیا بنا رشتے کا؟ ثانیہ نے چائے کپوں میں نکالتے ہوئے سرسری انداز میں پوچھا۔
رشتہ تو طے ہی تھا مگر ہمیں انکار کرنا پڑا۔ کیوں؟ عبید نے پوچھا۔ ثانیہ نے ہلکا سا توقف کیا، پھر جواب دیا، ارم کی وجہ سے۔ ارم نے جھٹکے سے مڑ کر ثانیہ کو دیکھا، بلکہ سبھی متحیر سے اسے دیکھنے لگے تھے، مگر وجہ صرف عبید نے پوچھی۔ ارم کا کیا ذکر؟ اسی کا تو ذکر ہے۔ ثانیہ نے مسکرا کر ارم کو دیکھا جس کا رنگ پھیکا پڑ گیا تھا۔ بلکہ میں تو اس سے بہت ناراض ہوں، اس نے مجھے بھابھی ہی سمجھا، سہیلی نہیں۔ یہ بتا دیتی تو کیا میں وسیم بھائی کا پرپوزل کہیں اور لے کر جاتی؟ ارم کے جسم میں گویا جان نہ رہی تھی۔ ثانیہ، عبید نے بہت ناگواری سے ٹوکا۔ ارم کیا بتا دیتی؟ توفیق صاحب کو یوں بھی ادھوری باتیں پسند نہ تھیں۔ ادھوری باتیں ابہام اور غلط فہمیاں پیدا کرتی ہیں۔ یہی کہ وسیم بھائی اور ارم کا افیئر چل رہا ہے۔ اس نے کس قدر نامناسب جملے کا انتخاب کیا تھا، ایک لمحے کو تو کوئی کچھ بول ہی نہ سکا۔ پھر عبید کو ایک دم غصہ آ گیا۔ کیا فضول بات کر رہی ہو؟ اس میں فضول بات کیا ہے؟ ثانیہ نے بے حد حیرت سے سب کے چہرے دیکھے۔ اگر ارم اور وسیم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو اس میں برا کیا ہے؟ ثانیہ، ایسی کوئی بات نہیں، ارم بدقت بولی۔ وہ تو نظر نہ اٹھا سکی تھی۔ کسی کو پسند کرنا بری بات نہ تھی، مگر اس طرح سب کے سامنے ثانیہ کا لہجہ و انداز، وہ کٹ کر رہ گئی۔ اب چھپانے کا کیا فائدہ یار، سب کچھ سامنے آ تو گیا ہے، بلکہ تمہیں پہلے ہی مجھے بتا دینا چاہیے تھا۔ ہمارے گھر تو مصیبت بنی ہوئی ہے، ہم تو لا علمی میں رشتہ ڈال آئے تھے، اب وسیم بھائی نے شور مچا رکھا ہے کہ شادی کروں گا تو ارم سے۔ تھوڑا سا ہی اشارہ دے دیتی تو میں سچویشن کو سنبھال لیتی، اتنی خفت تو نہ ہوتی۔ آسیہ اور توفیق نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ارم نے نظر اٹھا کر ماں باپ کو، پھر غصے اور جھنجھلاہٹ میں بول اٹھی، بات کو غلط رخ مت دو، اگر تمہارا بھائی مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس میں میرا کیا قصور؟ تمہارے گھر کا مسئلہ ہے، وہاں حل کرو۔ اف، کتنی معصوم ہو ڈیئر۔ ثانیہ نے پیار سے ارم کا ہاتھ تھام لیا۔ وقت بدل گیا ہے، اب ایسی باتوں پر شرمانے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس کر دو ثانیہ، آسیہ نے ناگواری سے ٹوکا۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو ارم مجھ سے بات ضرور کرتی۔ آپ لوگوں کو میری بات پر یقین نہیں؟ ثانیہ نے باری باری سب کو دیکھا۔ سب کے چہروں پر ناگواری اور تناؤ تھا۔ شاید ثانیہ کے بات کرنے کا انداز ہی ایسا تھا کہ سبھی کو برا لگا۔ عبید کی پیشانی پر کئی سلوٹیں تھیں۔ تو پھر ارم کا وسیم بھائی سے رابطہ کیوں تھا؟ اس کے موبائل میں اس کے میسیجز کیوں محفوظ ہیں؟ ثانیہ نے محض اندازہ ہی لگایا تھا۔ ارم کا رنگ اڑ گیا۔ یہ سچ تھا کہ اس نے وسیم کے میسیج ڈیلیٹ نہیں کیے تھے۔ وسیم کے بے تحاشا پیغامات اور جواب میں ارم کی طرف سے شاید ایک آدھ کا ہی جواب دیا گیا ہو۔ عبید کے دماغ میں کلک ہوا، ارم کے موبائل پر وسیم کی کال۔ ارم نے بے اختیار عبید کو دیکھا تھا اور عبید نے ارم کو۔ تم تو نہیں دکھاؤ گی، میں تمہارا سیل لے کر آتی ہوں۔ ثانیہ کھڑی ہوئی۔ اس کی ضرورت نہیں۔ عبید کا انداز بے ساختہ اور لہجہ دو ٹوک تھا۔ ہمارے اور ارم کے درمیان ایسی کوئی جھجک نہیں کہ وہ ہم سے اپنی باتیں چھپائے۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ حد ہو گئی، ہمارے گھر میں جھگڑے بلا وجہ ہو رہے ہیں۔ ارم، مجھے تمہارا معاملہ سمجھ میں نہیں آیا۔ اگر وسیم کو پسند کرتی ہو تو ثانیہ اپنے کمرے میں جاؤ، ارم کا مسئلہ ہم دیکھ لیں گے۔ عبید نے اسے ٹوک دیا۔ ثانیہ نے تحیر سے عبید کو دیکھا۔ ایک پل میں عبید نے اسے اپنی فیملی سے نکال باہر کیا۔ وہ غصے سے اٹھ کر چلی گئی۔ آسیہ نے بے چینی سے ارم کو دیکھ کر کچھ کہنا چاہا، مگر توفیق صاحب نے خاموش کروا دیا۔ پھر اپنے پاس نشست پر ہاتھ رکھا۔ ارم نچلا لب چباتی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ اب بتاؤ پوری بات کیا ہے؟ ارم نے خود کو سنبھال کر دھیرے دھیرے بولنا شروع کر دیا۔ کس قدر گھٹیا پن کا مظاہرہ کیا ہے ثانیہ۔ ارم کو وہ کچن میں ملی، اپنے لیے کافی بناتی، اپنے اندر کی کھولن پر قابو پاتی۔ میری پوزیشن میرے گھر والوں کی نظر میں خراب کرنا چاہ رہی ہو؟ ثانیہ مگ سلیب پر پٹک کر واپس مڑی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ارم، محبت کرتی ہو تو چھپاتی کیوں ہو؟ اس کے ساتھ رابطے میں ہو تو شرمندگی کیسی؟ میں اور عبید محبت کرتے تھے تو خبر زمانے کو ہوئی تھی، اور تم نے مجھے بتانا تک گوارا نہیں کیا۔ ارم ایک لمحے کو خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ نو کے زباں پر بہت جملے، بہت سے تانے مچل رہے تھے، مگر بولی تو لہجہ سنبھلا ہوا اور لفظ نپے تلے تھے۔ میرے اور وسیم کے درمیان ویسا کچھ نہیں جیسا تم سمجھ رہی ہو، اور اگر ہوتا تب بھی اس طرح نہ بتاتی، کیونکہ مجھے اپنے جذبوں اور اپنی عزت کا تماشا بنانا منظور نہیں ہے۔ تو میں تماشا بناتی رہی ہوں؟ ثانیہ تڑکی۔ ارم بغیر جواب دیے جانے کو پلٹی۔ ثانیہ نے اسے بازو سے پکڑ کر روکا۔ کوئی ایسے ہی کسی کے پیچھے پاگل نہیں ہوتا، کچھ تو ہوا ہوگا۔ تمہارا بھائی میری زندگی میں ہو یا نہ ہو مجھے فرق نہیں پڑتا ثانیہ، جو کچھ تھا میں امی، ابو اور عبید کو بتا چکی ہوں، اور تمہیں بتانے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ تمہاری سمجھ میں تو کچھ آئے گا نہیں۔ ارم جھنجھلا کر کہتی بازو چھڑا کر چلی گئی۔ پیچھے رہ گئی ثانیہ جلنے کلسنے کے لیے۔ ارم نے کچھ بھی نہیں کہا تھا، مگر ثانیہ کے اندر بیٹھا چور کہہ رہا تھا وہ سارے تانے مار گئی ہے۔
یعنی وہ خود کو اتنا مضبوط سمجھتی تھی کہ جسے پسند کرتی تھی وہ اس کی زندگی میں ہو نہ ہو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اسے تو بس اپنی عزت نفس عزیز تھی۔ یعنی اتنا غرور، خود پر اتنا بھروسہ۔ وہ کھڑکی کے پاس کافی مگ تھامے خاموش بیٹھی اپنی ہی سوچوں میں الجھ رہی تھی۔ عبید کمرے میں آیا، اچٹتی سی نظر ثانیہ پر ڈال کر بیڈ کے کنارے بیٹھ کر جوتے اتارنے لگا۔ ثانیہ کو پتا تھا وہ آ گیا ہے مگر وہ اس کی طرف بالکل بھی متوجہ نہیں ہوئی۔ عبید نے جوتے اتار کر ریک میں رکھے، پھر الماری تک گیا۔ وہ شاید کپڑے بدلنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ ارم کہتی ہے وسیم اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، اسی لیے اس نے اسے کال اور میسیجز کیے۔ مختلف شرٹس کو الٹ پلٹ کرتے عبید نے سرسری سا ثانیہ کو جتایا۔ تمہیں برا لگ رہا ہے؟ ثانیہ نے کافی کا مگ ساتھ پڑے اسٹول پر رکھتے اسے دیکھا۔ اگر اس کا ارادہ تھا تو اسے تم سے یا مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی۔ اس نے شرٹ نکالے بغیر الماری بند کر دی۔ یہی مسئلہ ہے جو ارم کھل کر اپنی فیلنگز بتا نہیں پا رہی۔ ثانیہ کے لبوں پر استہزائیہ مسکان تھی۔ ثانیہ، ارم مجھ سے بہت کلوز ہے، بہن ہے میری، اور تم اس کے بھائی ہو۔ ثانیہ نے اس کی بات کاٹی۔ اور بھائیوں سے ہر بات شیئر نہیں کی جاتی، اور خاص طور پر ایسی باتیں۔ ثانیہ، وہ دونوں ہاتھ کرسی کے ہتھوں پر رکھ کر اس پر جھکا۔ ارم کے ہر معاملے سے دور رہو، ہم دیکھ لیں گے۔ کیسے؟ دوسری طرف میرا بھائی ہے۔ ثانیہ نے اطمینان سے یاد دہانی کروائی۔ ثانیہ، عبید نے جھنجھلا کر کہنا چاہا۔ ثانیہ نے بات کاٹ دی۔ تم اسے خوامخواہ انا کا مسئلہ کیوں بنا رہے ہو؟ عبید جھنجھلا کر پیچھے ہٹا۔ میں ارم سے بات کر چکی ہوں اور مجھے تو یہی لگا کہ وہ وسیم کو پسند کرتی ہے، شادی کرنا چاہتی ہے، مگر نہیں چاہتی کہ گھر میں کسی کو بھی ان دونوں کے افیئر۔ عبید کے تیور دیکھ کر اس نے فوراً ہی لفظ بدل دیا۔ مطلب پسندیدگی کے بارے میں پتہ چلے، اور مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس میں حرج کیا ہے۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے سے محبت کی اور ڈنکے کی چوٹ پر کی۔ اگر وسیم بھائی اور ارم، حرج اس میں نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ مجھے اعتراض تمہارے لہجے اور انداز پر ہے۔ بات کرنے کا انداز بات کا مفہوم بدل دیتا ہے ثانیہ۔ تمہارے لہجے میں الزام تھا، تہمت تھی، جیسے تمہیں صرف اس میں دلچسپی ہے کہ وہ دونوں محبت کرتے ہیں، یہ نہیں کہ ان کی شادی ہونی چاہیے۔ ثانیہ ایک لمحے کو چپ سی ہو گئی۔ تم پہلے مجھ سے بات کرتی، اس طرح سب کے درمیان بیٹھ کر یہ کہنا کہ ان کا افیئر چل رہا ہے، کیا مناسب تھا؟ شاید نہیں۔ عبید نے بے حد حیرت اور بے حد قریب سے ثانیہ کا چہرہ دیکھا۔ وہ اپنی غلطی مان رہی تھی۔ حیرت؟ ہر کوئی اس معاملے میں اتنا بولڈ نہیں ہوتا، اور ارم تو بالکل بھی نہیں ہے۔ پتہ نہیں کیوں لیکن یہ جملہ اسے تانا بن کر ہی لگ رہا تھا۔ عبید کا نرم لہجہ بھی اسے سلگا گیا، مگر وہ خاموش تھی، بالکل خاموش۔ عبید نے نرمی سے اس کے گالوں کو چھوا۔ تم پریشان مت ہو، اگر ارم واقعی وسیم کو پسند کرتی ہے تو پھر اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ عبید سمجھا وہ شاید وسیم کے لیے پریشان ہو رہی ہے، اور ثانیہ، وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ اس کی کیفیت عجیب سی تھی۔ وہ کیا تھا جو اسے اندر ہی اندر تنگ کر رہا تھا؟ بی بی جان کے چہرے پر پریشانی اور تشویش ہویدا تھی۔ مانی کے ننھے منھے ہاتھ کی پشت میں کھبی سوئی ان کا دل ڈبو رہی تھی۔ پاس کھڑی مسرت انگلیاں چٹکھاتی بار بار ان کا منہ دیکھتی۔ مانی نیم غنودگی میں سسکیاں لے رہا تھا۔ نہ جانے کون سی چیز کھا لی یا دودھ میں مسئلہ ہوا، بس اچانک الٹیاں شروع ہو گئیں۔ عفان کو فون ملایا تو وہ میٹنگ میں مصروف تھا۔ اس کے لیے پیغام چھوڑ کر وہ کس مشکل سے چوکیدار کی مدد سے مانی کو لے کر اسپتال پہنچی تھی۔ بیگم صاحبہ، میرا کوئی قصور نہیں ہے، میں تو مانی کا بہت خیال رکھتی ہوں۔ عفان صاحب نے میری جان نکال دینی ہے۔ تمہاری زبان بند نہ ہوئی تو میں تمہاری جان نکال دوں گی، وہ غرائیں۔ مسرت نے دم سادھ لیا۔ ابھی وہ آ جائے گا، کانوں سے دھواں نکالتا، جیسے بیماری ہم نے دعوت دے کر بلائی ہے۔ وہ خود اندر ہی اندر پریشان تھی، اور وہی ہوا۔ عفان جس طرح اسپتال پہنچا، مسرت سہم گئی۔ عفان نے کسی سے بات نہیں کی، مانی پر جھک گیا، اسے پیار کیا اور سیدھا ڈاکٹر کے پاس چلا گیا۔ عفان صاحب نے مجھے نوکری سے نکال دینا ہے، مسرت بدبدائی۔ تو نکل جانا، انہوں نے بے مروتی کی انتہا کر دی۔ اس نے کون سا میری سننی ہے؟ آخری جملہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائی تھی، اور وہی ہوا۔ اس نے آتے ہی مسرت کو اشارہ کیا، نکلو یہاں سے۔ صاحب جی، میں تو مانی کا بہت خیال رکھتی ہوں، میں نے، مسرت نے دہائی دینا چاہی۔ اس نے انگلی اٹھا کر درستی سے ایک ہی لفظ کہا، آؤٹ۔ اس نے بے بسی سے بی بی جان کو دیکھا، انہوں نے منہ پھیر لیا۔ مسرت اس بے مروتی پر آنسو چھپاتی وہاں سے چلی گئی۔ وہ جا کر مانی کے پاس کھڑا ہو گیا، جھک کر پیشانی چومی، پھر ڈرپ لگے ہاتھ کو دیکھا۔ بچے بیمار ہو جاتے ہیں۔ وہ غصے سے سیدھا ہوا۔ اسے ڈرپ لگی ہے بی بی جان، کیا یہ نارمل سی بات ہے؟ اگر آپ خیال رکھتی تو ایسا کبھی نہ ہوتا۔ یہ کہتے ہوئے وہ بھول گیا کہ کچھ دن پہلے ماں بہت سیریس بیمار رہی ہے۔ ایسا کرو، یہ فیکٹری چھوڑ کر گھر بیٹھو اور رکھو اس کا خیال۔
کیونکہ میری تو یہ عمر ہے نہ حالت، اور ویسے بھی میرے تو سارے بچے محلے والوں نے پالے تھے۔ عفان کی سمجھ میں نہ آیا کہ ماں ہمیشہ ایسے موقع پر اتنی پرائی، اکھڑ اور بدمزاج کیوں ہو جاتی ہیں، جیسے اس کی حالت سے لطف لے رہی ہوں۔ مجھے بھی یہی لگتا ہے، وہ بڑبڑایا۔ بی بی جان نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا، مگر اس کے بعد دونوں نے ہی ایک دوسرے سے بات نہ کی، یہاں تک کہ مانی کی ڈرپ ختم ہوئی اور اسے ڈسچارج کر دیا گیا۔ صبح معمول کے مطابق رہی تھی۔ وہ فجر کے وقت اٹھی، نماز، تلاوت قرآن پاک، تسبیحات و اذکار تک وہ تھک گئیں۔ گرم گرم چائے کی طلب نے اس وقت مسرت ان کے لیے چائے لاتی تھی، انہیں کچن میں آنے پر مجبور کر دیا۔ ابھی چائے کا پانی رکھا ہی تھا کہ عفان فیڈر ہاتھ میں لیے آ گیا۔ بی بی جان کے لبوں کو ہلکی سی مسکراہٹ نے چھوا اور معدوم ہو گئی۔ مانی کیسا ہے؟ انہوں نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ٹھیک ہے، نہ ہوتا تو آپ کو اب تک اس کے رونے کی آواز آ جاتی، وہ رکھائی سے بولا۔ رت جگہ آنکھوں سے ظاہر تھا۔ فیکٹری نہیں جانا؟ انہوں نے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ نہیں۔ کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا گھر بیٹھ کر مانی کا خیال رکھوں۔ انہوں نے تعجب سے بیٹے کو دیکھا جو فریج کھول کر جائزہ لے رہا تھا۔ اچھی بات ہے، اب گھر میں ہو تو میرے لیے ناشتہ بنا دینا، اب خالی چائے کیا لوں؟ انہوں نے تحمل اور سکون سے برنر بند کیا۔ عفان نے بھویں اچکائیں۔ مانی کو چینج کروا کے میرے پاس چھوڑ دینا، اس کے کپڑے بھگو کے رکھ دینا، اور دوپہر کے کھانے میں تو کچھ ہلکا ہی لوں گی، اپنے لیے جو بنانا ہو بنا لینا۔ ہاں، چوکیدار کو کھانا دینا نہ بھولنا، گھر کی صفائی تو۔ ویٹ اے منٹ، اس نے جھنجھلا کر فریج کا دروازہ زور سے بند کیا۔ یہ سب کچھ میں کیوں کروں گا؟ اس کی آنکھوں میں بلا کی خفگی اور ناراضی تھی۔ کیونکہ یہی سب کچھ مسرت کرتی تھی، اب اسے تم نے گھر سے نکال دیا ہے، اور ان درد زا گھٹنوں کے ساتھ میں تو یہ سب کرنے سے رہی۔ آپ مجھ سے بدلہ لے رہی ہیں؟ اسے صدمہ ہوا۔ تمہارے پاس کوئی اور حل ہے تو بتا دو، نئی ملازمہ آ جائے گی۔ اور تب تک کیا کرو گے؟ عفان نے ذرا غور کیا کہ تب تک اسے کیا کیا کرنا پڑے گا، تو جھرجھری لے کر رہ گیا۔ نئی ملازمہ آئے گی، چند دنوں میں بھاگ جائے گی، کوئی پہلی بار کا تماشا تو ہے نہیں۔ ملازمہ تم نہیں ٹکنے دو گے، بھائی تمہارے بیویوں سمیت ملک سے باہر ہیں، شادی تمہیں نہیں کرنی، اب دیکھ لو کیا کرنا ہے۔ ناشتہ بناتا ہوں، آپ مانی کے پاس بیٹھیں۔ ان کی طویل تقریر کے جواب میں اس نے ٹھنڈی سانس بھری اور فیڈر تیار کر کے انہیں دے گیا۔ وہ خاموشی سے فیڈر لے کر مانی کے پاس آ گئیں۔ ہلکے نیلے رنگوں سے آراستہ کمرہ جس میں بچے کی ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ مانی بیڈ پر اوندھے منہ سو رہا تھا۔ انہوں نے فیڈر ایک طرف رکھا اور خاموشی سے اس کے پاس بیٹھ کر دل گرفتی سے اسے دیکھنے لگیں۔ پہلے مانی کا چہرہ دھندلایا، پھر آنسوؤں میں ڈھل گیا۔ وہ اس کے ساتھ لیٹ گئیں اور بے آواز رونے لگیں۔ وہ سمجھتا ہے تم سے محبت کرتا ہے، مگر وہ تم پر ظلم کر رہا ہے میرے بچے۔ بہت ہی بیکار انڈا فرائی کرتے ہو۔ بی بی جان نے بیزاری سے پلیٹ کو دھکیل کر چائے کا کپ اٹھایا۔ ناشتہ کرتا عفان خاموش ہی رہا۔ بولنا مطلب بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنا۔ شکر ہے کچھ تو بنانا آتا ہے۔ چائے پسند آ گئی تھی۔ عفان نے کان کی لو کھجاتے ہوئے لہجے کو سرسری سا ہی رکھا۔ تھوڑی دیر مانی کو دیکھ لے، میں آفس سے ہو کر آتا ہوں۔ انہوں نے کس بری طرح سے گھورا تھا، تبھی عفان کا لہجہ پست ہوا۔ جلدی آ جاؤں گا۔ تمہیں لگتا ہے میں مانی کو سنبھال سکتی ہوں؟ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اپنے کمرے سے اٹھ کر مانی کے کمرے تک جانے میں ہی انہیں کئی بار رکنا پڑتا تھا۔ وہ سہارے کے لیے اکثر ہی اسٹک کا استعمال کرتی۔ ویل چیئر ان کے کمرے میں تھی۔ جب گھٹنوں کا درد زیادہ بڑھ جاتا تو اسی پر پورے گھر کا چکر لگاتی۔ گھر ان کے شوہر نے بنوایا تھا، پرانے وقتوں کا، کھلے کھلے کمروں، برآمدوں اور بڑے سے لان والا بنگلہ، جس میں بعد میں ضرورت اور وقت کے مطابق کچھ تبدیلیاں بھی کی گئی تھیں۔ اب بھی اتنا ہی خوبصورت تھا، مگر قدیم لکڑی کا فرنیچر اور آرائشی اشیاء میں جمی گرد کی تہ انہیں بے چین کر دیتی۔ اس گھر کو وہ بہت پیار سے سجاتی سنوارتی رہی تھی۔ لان میں مرجھائے پودوں کو دیکھ کر دل مسوس کر رہ جاتی۔ انہوں نے تو زیادہ ملازم رکھنے بھی چھوڑ دیے تھے، کون ان کے پیچھے پیچھے بھاگے۔ گیٹ پر چوکیدار، گھر میں ایک کل وقتی ملازمہ، بس کافی تھا۔ عفان سارا دن اپنی فیکٹری میں ہوتا اور وہ خود اپنے کمرے تک محدود۔ آپ مجھ سے کس بات کا بدلہ لے رہی ہیں؟ وہ عفان کی آواز پر چونک گئیں، پھر گہری سانس لے کر رہ گئیں۔ میں بدلہ نہیں لے رہی، یہ زندگی تم نے خود اپنے لیے چنی ہے، تم نے مانی کو اس سے چھین کر اچھا نہیں کیا۔ وہ بی بی جان کی بات پر تڑپ کر رہ گیا۔ میں نے نہیں چھینا، اسے جانے کی جلدی تھی، اور مت بھولیں، اس نے غصے سے میز پر انگلی بجائی، یہ سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے، آپ چاہتی تو اسے روک سکتی تھیں۔ زبردستی روکتی؟ انہوں نے غصے سے چائے کا کپ پٹکا۔ دونوں ماں بیٹا ایک سے تھے، منٹوں میں مزاج برہم ہو جاتے۔ وہ جانا چاہتی تھی، میں کیسے روکتی؟ مانی کے لیے؟ تم مانی کو اسے دے دو، ماں ہے سنبھال لے گی، ان کے پاس ایک ہی حل تھا۔ کیسی دادی ہیں، آپ کو مانی سے ذرا بھی پیار نہیں؟ پیار ہے، خیال ہے، اسی لیے کہہ رہی ہوں۔
بہت چھوٹا ہے، اسے صرف ماں ہی سنبھال سکتی ہے۔ جس ماں پر آپ کو پیار آ رہا ہے وہ سوات میں اپنے دوسرے شوہر کے ساتھ ہنی مون منا رہی ہے، وہ غصے میں کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ بی بی جان دل مسوس کر اسے جاتے دیکھتی رہیں۔ وہ سفید پھولوں کی بیل کے پاس لیپ ٹاپ کھولے بیٹھی تھی، مگر دھیان کہیں بھی نہیں لگ رہا تھا۔ آخر اس نے کرسی کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ ہلکی ہوا کے جھونکے نے میز پر سفید پتیاں بکھیر دی تھیں، جیسے بہت سی تتلیاں سانس لینے کو ٹھہر گئی ہوں۔ یہ منظر دل و نگاہ کو بھا گیا۔ وہ خاموشی سے ہوا اور تتلیوں کا کھیل دیکھتی رہی، یہاں تک کہ دھوپ کی تپش ان کے پروں کی تازگی چھونے لگی۔ ان کے زرد مرجھائے بدنوں کو دیکھ کر وہ پھر سے اداس ہو گئی۔ میری بہن اتنی اداس کیوں ہے؟ وہ عبید کی آواز پر چونکی۔ نہیں تو بس یوں ہی دھوپ اچھی لگ رہی ہے۔ عبید سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ تمہارے کورسز کیسے چل رہے ہیں؟ بس ٹھیک ہیں۔ چاہو تو یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لو۔ نہیں اب دل نہیں چاہتا۔ اس نے سامنے کھولا لیپ ٹاپ بند کر دیا۔ نکمی ہو گئی ہو؟ عبید نے چڑھایا تو وہ ہلکا سا مسکرا دی، پھر فوراً ہی سنجیدہ ہو کر پوچھنے لگی، عبید تمہیں میری بات پر یقین تو آ گیا تھا نا؟ کون سی بات؟ عبید نے بے دھیانی سے پوچھا۔ وسیم بھائی والی بات۔ ارم نے نظریں چرائیں۔ کیوں نہیں آئے گا؟ تم بہن ہو میری، جھوٹ تو نہیں بولو گی۔ وہ دل سے مسکرائی تو عبید کو دھیان سا آیا۔ کیا امی ابو نے تم سے کچھ کہا ہے؟ نہیں، انہوں نے بعد میں کوئی بات نہیں کی۔ تو پھر خواہ ٹینشن کیوں لے رہی ہو؟ بلکہ ٹینشن فری ہو کر مجھے صرف اتنا بتاؤ کہ اگر وسیم کا رشتہ آئے تو ہمیں کیا جواب دینا چاہیے؟ تمہاری رائے بھی تو اہم ہے نا۔ ارم نے تذبذب سے اسے دیکھا۔ عبید نے حوصلہ افزا انداز میں سر ہلایا۔ عبید شاید تمہیں میری بات اچھی نہ لگے، لیکن تم نے اپنے معاملے میں امی ابو کو بہت ستایا ہے۔ عبید نے خاموشی سے اسبات میں گردن ہلا دی، گویا اعتراف کر لیا ہو۔ ارم کو مزید حوصلہ ہوا۔ اس لیے میں نہیں چاہتی کہ وہ میرے بارے میں ہلکی سی بدگمانی کا شکار ہوں۔ عبید نے چونک کر اسے دیکھا، ساتھ ہی ثانیہ کی باتیں یاد آئیں۔ یہی مسئلہ ہے جو ارم کھل کر اپنی فیلنگز بتا نہیں پا رہی۔ وسیم اچھا ہے، لیکن یہ بھی تو دیکھو، وہ میرے سامنے آنے والا پہلا شخص ہے، پھر اس کا گھر گھرانہ، میں شاید درست فیصلہ نہ کر پاؤں، اسی لیے میں نے تم لوگوں پر فیصلہ چھوڑ دیا ہے۔ جو امی ابو کو بہتر لگے وہی میرا فیصلہ ہوگا۔ عبید مسکرا دیا۔ اور یقیناً بہت اچھا فیصلہ ہوگا جو تمہارے حق میں بہتر ہی ہوگا۔ ثانیہ نے آتے ہوئے آخری جملہ سنا تھا۔ ارم ہاتھ سے میز پر بکھرے پھول جھاڑنے لگی۔ انشاءاللہ۔ عبید ارم کا سر تھپ تھپا کر چلا گیا۔ وہ چاہتا تھا ثانیہ اور ارم آپس میں ہر غلط فہمی دور کر لیں۔ جب ایک ہی گھر میں ایک ساتھ ہی رہنا ہے تو لمبی ناراضیاں پالنے کا کیا فائدہ؟ اب تک خفا ہو؟ ارم ثانیہ کی بات پر خاموشی سے اپنے مشغلے میں مصروف رہی۔ ثانیہ نے پھولوں کا گچھا جھنجھوڑ کر میز پر مزید پھول بکھیر دیے۔ ارم نے چڑھ کر گردن اٹھائی۔ غلطی ہو گئی، غصہ میں کچھ زیادہ بول گئی، میں سمجھی تم دونوں نے مجھ سے چھپایا ہے۔ اس نے بے چارگی سے اعتراف کیا۔ میں نے تمہیں بتایا ہے، ایسی کوئی بات نہیں، وہ نروٹھے پن سے بولی۔ مان لیا، لیکن وسیم بھائی کا کیا کروں جو جاب چھوڑ کر گھر بیٹھے ہیں کہ ارم نہ ملی تو مر جاؤں گا۔ ارم نے بے اختیار سر اٹھا کر اسے دیکھا، پھر ثانیہ کے لبوں پر شرارتی سی مسکراہٹ دیکھ کر گڑبڑا گئی۔ ان سے میں نے نہیں کہا۔ یار میرا بھائی اب اتنا بھی برا نہیں ہے۔ میں نے کب کہا وہ برا ہے؟ ارم نے اٹھ کر سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ تو پھر لے آئیں رشتہ؟ مجھے نہیں پتا۔ ارم تیزی سے وہاں سے چلی گئی۔ ثانیہ ہنس دی۔ بے وقوف۔ الجھن کا شکار صرف ارم ہی نہیں، تمام گھر والے ہی تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وسیم اچھا لڑکا تھا، جاب بھی اچھی تھی، مگر گھرانہ، خاندان، طور طریقے، یہاں آ کر آسیہ اٹک جاتی۔ وہاں سے لڑکی لے آنا الگ بات تھی، مگر بیٹی دینا، بیٹی کو ان لوگوں میں ساری زندگی گزارنی تھی۔ انکار کا سوچتی تو بھی اٹک جاتی۔ کہیں نہ کہیں ثانیہ کی بات یاد آ جاتی کہ ارم جیسی لڑکیاں ساری زندگی اپنی محبت کا اظہار نہیں کر سکتی۔ ان کے بار بار پوچھنے پر ارم نے یہی کہا تھا کہ جیسے آپ کی مرضی۔ اگر ان کی مرضی ارم کی مرضی کے خلاف ہوئی تو؟ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ ثانیہ کے ہاتھ میں ڈسٹر دیکھ کر عبید بے ہوش ہونے والا ہو گیا۔ صفائی کر رہی ہوں، دیکھو گھر کیسے چمکا دیا۔ کاہی رنگ کے کھلے سے کرتے ٹراؤزر میں ملبوس، سارے بالوں کو سمیٹ کر اونچی سی پونی بنائے، میک اپ کے مٹتے رنگ، کہیں صبح ہی کیا ہوگا۔ وہ اسے اول دن والی ثانیہ لگی جسے دیکھ کر پہلی بار دل دھڑکا تھا۔ تم نے یہ سب اکیلے کیا ہے؟ نہیں، ارم کے ساتھ مل کر۔ وہ جھوٹ بولتے بولتے سچ بول گئی۔ مطلب گھرداری شروع ہو گئی ہے؟ ہاں، اس نے اعتراف کیا۔ کیوں، کیا یہ میرا گھر نہیں ہے؟ تمہارا ہی ہے جانا۔ اس نے پیار سے اس کا چہرہ چھونا چاہا۔ ثانیہ نے ہاتھ جھٹک دیا۔ ہوش میں رہو۔ ہوش میں تو تم رہنے نہیں دیتی۔ وہ مدہوش ہو کر جھکا۔ ثانیہ نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دھکیلا۔
डायलॉग बोलना बंद करो, मैं देखूं किचन में आंटी क्या कर रही हैं। उबैद ने खुशगवार हैरत से उसे जाते देखा। वो कुछ दिनों से घर और घरदारी में दिलचस्पी लेने लगी थी। किचन में भी हाथ बटाती, इरम के साथ लगकर घर की सफाई भी करवा देती, और ये मस्बत तब्दीली घर के माहौल पर बहुत मस्बत असरात डाल रही थी। और ये तब्दीली क्यों? गहरी रात के खुशगवार माहौल के खुशगवार लम्हों में उबैद ने सरगोशी में पूछा, वो जो उसके इतना करीब थी जैसे चांद के पास चांदनी। मैं चाहती हूँ, चांदनी गुनगुनाई, सब मुझ पर उतना ही एतमाद करें जितना इरम पर करते हैं। मुझसे मोहब्बत ही नहीं, मेरी इज्जत भी करें। ये कैसी महरूमी थी, ये कौन सी कमी थी जो उसे बेचैन किए हुए थी। चांद ने बेचैन होकर चांदनी को खुद में समेट लिया। तुम मेरी सब कुछ हो सानिया। और वो वाकई उसकी सब कुछ हो जाना चाहती थी। हारन की आवाज़ पर चौकीदार ने भागकर गेट खोला। अफान की गाड़ी अंदर आई। चौकीदार गेट बंद करके अंदर आया ताकि साहब का ब्रीफ केस पकड़ सके। अफान ने उचटती सी निगाह कॉरिडोर और पोर्च पर डाली। धुला धुलाया, साफ सुथरा, और यह मंजर पूरे 1 हफ्ते के बाद देखने को मिला था। अभी तक किसी ढंग की मुलाजमा का बंदोबस्त ना हो सका था। चौकीदार की बीवी आकर थोड़ा बहुत काम कर जाती, कभी उसे छुट्टी करना पड़ती। काम तो हो जाता, मगर मसला मानी का था। वो मुसर्रत से बेहद अटैच्ड था। अक्सर नाम लेकर पूछता, कभी जिद करने लगता कि उसके पास लेकर जाओ। नसीर, मुसर्रत आई थी। साहब के सवाल पर चौकीदार गड़बड़ा गया। झूठ क्या बोलता कि साहब की निगाह कमाल थी। उसने खामोशी से गर्दन झुकाई। गैर महसूस तौर पर अफान के अंदर इत्मीनान की लहर दौड़ गई। अंदर साफ सुथरा मानी हाजरा बेगम के पास बैठा खेल रहा था। उसके सलाम के जवाब में उन्होंने अपना कंधा दबाना शुरू कर दिया। मानी उससे लिपट गया। आपको भूख लगी होगी, मैं अभी खाना ऑर्डर करता हूँ। बना चुकी हूँ, तुम्हारे आसरे पर रही तो या भूखी रहूँगी या बीमार, उन्होंने रुखाई से कहा। तो फिर मैं मानी के कपड़े धो देता हूँ। धो लिए थे, पहले तो जैसे ये काम तुम करते रहे हो। उन्होंने घूरा तो अफान ने सताइशी अंदाज में साफ सुथरे कमरे को देखा। आपने तो लगता है सफाई भी कर ली है। मेरे नसीब जो इस उम्र और बुढ़ापे में सारे काम सर पर आ पड़े हैं, उन्होंने आह भरी। मानी का मुंह चूमते अफान ने माँ को देखा। आपने तो वाकई कमाल कर दिया, लाएं आपके पाँव दबा देता हूँ। वो मानी को लेकर उनके पैरों की तरफ बैठा। उन्होंने पैर खींच लिए। ज़रूरत नहीं। फिर आप ही कहती हैं औलाद खिदमत नहीं करती। वो मजाक कर रहा था। हाजरा बेगम संजीदा हो गई। मेरी खिदमत छोड़ो, बस एहसान कर दो, शादी के लिए हाँ कर दो ताकि मैं सुकून से मर सकूं। बेटा चलें, यहाँ तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग शुरू हो गई। उसने हमेशा की तरह इस मौजू से कन्नी कतराई। कितनी अच्छी अच्छी लड़कियाँ तुम्हारी इसी जिद के हाथों निकल गईं, हाजरा ने दुख तासुफ से कहा। क्योंकि वो मेरे लिए नहीं बनी थी। अफान अकब में लेट गया। माँ ने उसके सीने पर चढ़कर शर्ट के बटन गिनने लगा। तुम्हारे लिए अल्लाह ने कोई ख़ास बनाकर भेजनी है। वो चिढ़ गईं। औरतें नाकाबिले एतबार और बेवफा होती हैं। हाजरा बेगम तड़प ही तो उठी। हाँ, सबसे बड़ी बेवफा तो मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ, जिसने अब मरे हुए शोहर से भी वफा निभाई, उसके बच्चों को परवान चढ़ाने में जवानी घुला दी। आज सब अपने अपने घरों में बीवी बच्चों के साथ खुश हैं। कभी कभी याद आ जाए तो कॉल कर लेते हैं। उनके रोंदे लहजे पर अफान शर्मिंदा सा हो गया। मानी ने उसके सीने पर सर रख दिया। आप जानती हैं मैं आपकी बात नहीं कर रहा। किसी की भी बात मत करो, सिर्फ अपनी बात करो। हर इंसान को पार्टनर की ज़रूरत होती है, ये इंसानी फितरत है। अकेले तो आदम जन्नत में भी ना रह सका। मैं रह लूँगा। उसने मानी का सर थपथपाते आंखें मूंद लीं। अफान, अब अगर तुमने इस लड़की के लिए हाँ ना की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा, उन्होंने धमकी दी तो वो मुस्कुरा दिया। मतलब कोई लड़की पसंद आ गई है? हाँ, देखोगे तो तुम्हें भी पसंद आएगी। उन्होंने फ़ौरन दराज खोलकर तस्वीर निकाली और उसके सामने कर दी। साथ ही डपट कर कहा, आंखें खोल कर देखो। अफान ने आंखें खोल कर देखा। एक मुबहम सा लम्हा अभी कुछ माह पहले ही गुजरा था। वो किसी से टकराया था या कोई उससे, कोई तासुर था जो अब भी लाशऊर में बसता था। हाजरा तफसील बताने लगी। उसने दोबारा आंखें मूंद ली। हाजरा के लब भींच गए। उन्होंने गुस्से से तस्वीर दराज में रखी और दराज ज़ोर से बंद कर दी। जी तो डियर लिसनर्स, आज की एपिसोड का इख्तिताम होता है यहीं पर। और मुझे याद आ रहा है कि इरम जो है वो किसी से टकराई थी और कोई रुके बगैर उसके पास से गुजर गया था। तो ऐसा लग रहा है कि अफान साहब जो हैं वो इरम के हीरो होने वाले हैं। लेकिन सोचने वाली बात है कि इरम की शादी उसके घर वाले क्यों करेंगे ऐसे शख्स से जो पहले से शादीशुदा हो और एक बच्चे का बाप हो। यकीनन इरम के साथ कोई ट्रेजिडी होने वाली है। सानिया का किरदार बहुत मनफी है और उस पर ढेर सारा गुस्सा आता है। मतलब वो क्यों नहीं मस्बत होती जब उसको मोहब्बत, इज़्ज़त, प्यार सब कुछ मिल रहा है, तो वो बिला वजह की शरारतें क्यों करती है, बिला वजह की जो है वो
سازشیں کرتی رہتی ہے۔ عجیب سی نیچر ہے اس کی۔ اپنے لیے جہاں تک وہ لڑ رہی تھی تو ٹھیک ہے، اس کا حق تھا اپنی زندگی کے لیے سٹینڈ لینا، لیکن وہ ارم کے ساتھ اور باقی سب کے ساتھ پتہ نہیں کیوں زیادتیاں کرتی رہتی ہے، کیوں اس کو برا لگتا ہے، کیوں وہ چڑھتی ہے، کیوں وہ جیلس ہوتی ہے، کیوں اتنی منفی ہے۔ خیر دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ تو فی الحال صرف اندازے ہی ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ ارم کے ساتھ کچھ بہت برا کرے گی، تبھی تو وہ ارم کی شادی ایسے شخص سے کرنے پر آمادہ ہوں گے جو پہلے سے شادی شدہ رہا ہو، ایک بچے کا باپ بھی ہو۔ خیر ہو سکتا ہے کوئی اور سین ہو جائے، ضروری نہیں جو میں اندازے لگا رہی ہوں ویسا ہی ہو۔ انتظار کرتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔